آپ کو صرف مسجد کی امامت ملی ہوئی ہے، جو پیچھے آپ کے کھڑے ہیں نا وہ سارے انجینئر صاحب کے اسٹوڈنٹس ہیں، تو انجینئر صاحب کو آگے آگے کھڑے ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ کیوں جی؟ وہ کہتے ہیں کنگ میکر ہونا چاہیے بندے کو، خود کنگ بننے کی ضرورت ہے. تو اللہ کے فضل سے یہ اللہ کے نبی کے مجاہد پوری دنیا کے اندر موجود ہیں.